السلام علیکم، یہ ایک پارسل منگوایا ہے ہنی شاپ سے، اس میں ایک پاور بینک منگوایا ہے، چیزیں تو پہلے ہی منگواتے رہتے ہیں، ماشاءاللہ اچھی ہوتی ہیں، ایک بھی مناسب ہوتا ہے عرفان بھائی کا، اب یہ ایک پاور بینک منگوایا ہے، کھولتے ہیں ویڈیو بنا کر، کیونکہ عرفان بھائی نے بھی تقریر کی ہے کہ ویڈیو بنا کر کھولیں، چار فضان بیٹا کھول دیں، پیکنگ بھی اچھی ہوتی ہے، مضبوطی سے کی ہوتی ہے، کوئی ٹوٹنے کا اتنا ڈر خطرہ نہیں ہوتا چیز کا، بالکل صحیح چیز جو دکھائی دی ہوئی ہے، شکریہ عرفان بھائی، شکریہ ہنی شاپ، شکریہ، بہت بہت مہربانی،